अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं हूं वसीम अब्बासी। आज एक तरफ तो चर्चा है जनाब वज़ीर आज़म की मुलाकात का जो चीफ़ जस्टिस से हो रही है, और 6 जजों के ख़त का मामला रुक ही नहीं रहा। कि मैं आपको इसके अलावा 2-3 और ख़बरों के हवाले से बताऊंगा। सबसे इम्पोर्टेंट ख़बर ये भी है कि 9 मई के मुल्ज़मान के लिए बड़े रिलीफ़ का ऐलान सामने आया है, और किन किन को क्या क्या रिलीफ़ मिलने जा रहा है आज सुप्रीम कोर्ट में बताया गया है। आर्मी चीफ़ की तरफ से माफ़ी भी होगी और रिलीफ़ भी मिलेगा, इस हवाले से बात करेंगे। उसके अलावा पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज जो है तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई है। कुछ लोगों का ख्याल था कि बिल्कुल पाकिस्तान दिवालिया होने के करीब है, मगर स्टॉक मार्केट कुछ और ही कहानी बता रही है। स्टॉक मार्केट की क्या कहानी है ये आपको बताऊंगा। और इसके अलावा जनाब ब्राज़ील से पाकिस्तान में मवेशी आ रहे हैं आला नस्ल के, वो कौन ला रहा है और वो क्या करेंगे, पाकिस्तान की किस्मत संवारने के लिए पहुंच गए हैं, उसके हवाले से भी कुछ बात होगी। तो सबसे पहले तो जनाब आपको पता ही है कि सुप्रीम कोर्ट में बड़ी अहम बहस जारी है इस वक्त। अहम तरीन मीटिंग जारी है जब तक मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और वज़ीर आज़म और चीफ़ जस्टिस के दरमियान, और वज़ीर आज़म की लीगल टीम भी उनके साथ है। और इस हवाले से बातचीत के जी 6 जो जजेस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने ख़त लिखा था सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम जुडिशल कमीशन को, और उसमें कहा था, सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के ख़त में उन्होंने कहा था कि जी मुदाखलत की गई है एजेंसियों की तरफ से, और कुछ वाक़यात भी लिखे थे जो कल मैंने आपको वाक़यात की डिटेल्स बताई थी कि किस तरह टेरियन वाइट के केस में जिन जजेस ने केस को आगे बढ़ाने ना बढ़ाने का फ़ैसला किया था उनको हरासा किया गया, एक के बहनोई का अगवा कर लिया गया, इस तरह के और वाक़यात हुए। एक लोअर कोर्ट के जज को जिस तरह हरासा किया गया और उनके घर पे क्रैकर बम फेंके गए, इन सारे वाक़यात को भी लिस्ट किया था। तो इस हवाले से बहुत अहम मीटिंग है, क्योंकि ये मामला दब नहीं रहा और अभी कुछ नहीं हुआ। और मैं आपको प्रेडिक्ट कर रहा हूँ, मैं उम्मीद है जब आप देख रहे होंगे तो उस वक्त तक बात सामने आ चुकी होगी। मेरे ख्याल में कोई कमीशन के क़याम की बात होगी, क्योंकि ये मामला सिर्फ कमीशन से ही हल हो सकता है, कमीशन ही तहकीकात कर सकता है। अदरवाइज़ ये झाग बैठेगी नहीं अगर इसको ऐसे ही अंडर द कारपेट कर दिया गया और कुछ भी ना किया गया। हालांकि कुछ भी ना करने के भी बाजी के मौजूद हैं इंसिडेंट्स, जैसे कि आप देखें जैसे सिद्दीकी के साथ हुआ था, जज अरशद मलिक के साथ हुआ था, इन दोनों को फारिग कर दिया गया था ये बात करने पे। लेकिन इन 6 जजेस की क्या मुस्तकबिल होता है, 6 जजेस का लिखना इकट्ठा एक बहुत अहम वाक़या है, और मेरे ख़्याल में इसकी तहकीकात होनी चाहिए और इस मामले को मंतकी अंजाम तक पहुँचाना चाहिए। तो आज उसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के लिए पेशरफ्त हो रही है। एक तो ये बात थी। दूसरी बात, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज अब तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर आज पहुंची है अपनी पूरी तारीख़ की, और ये बड़ी अच्छी खबर है पाकिस्तान के लिए। उससे ये भी इंडिकेटर्स लग रहे हैं कि पाकिस्तान का IMF के साथ मायदा भी हो रहा है, डॉलर की प्राइस मज़ीद गिरेगी। और ये जो आपको पता है कि गुज़श्ता साल 18 दिसंबर 2023 को पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर गई थी, उस रिकॉर्ड को आज तोड़ा गया है। उस वक्त वो है 67,093 का जो है ना वो 100 इंडेक्स हद को पार किया था। और लेकिन आज जो है वो 67,100 से भी ऊपर हो गया है, और उससे जब तक मैं बता रहा हूँ आपको उससे ज़्यादा हो चुका है, और वो तारीख़ की बुलंद तरीन सतह को क्रॉस कर गई है। इसको जो माशी पंडित हैं इसको एक अच्छी खबर करार दे रहे हैं पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के लिए, और उससे लग रहा है कि पाकिस्तान की मईशत पे ट्रस्ट बढ़ रहा है। हालांकि आपको पता ही है दूसरी तरफ सिक्योरिटी के वाक़यात बड़े ख़तरनाक अंदाज से हो रहे हैं। अल्लाह करे पाकिस्तान उनसे महफूज रहे। अफ़गानिस्तान के साथ जो महाज़ है उस पर, और ख्वाजा आसिफ की ट्वीट भी सामने आई है जिसमें उन्होंने कहा है कि अफ़गानिस्तान के साथ जो इस तरह के स्पेशल हालात बन रहे हैं, हमें बॉर्डर मैयर्स को मज़ीद बेहतर करना होगा और इंटरनेशनल मेयार का बनाना होगा, जिसका मतलब ये है बॉर्डर पर सख्तियों में इजाफा होने जा रहा है, चेकिंग ज़्यादा सख्त होगी, पासपोर्ट से डॉक्यूमेंट कबूल होगा, बल्कि वो अफ़गान नेशनल IDs और जो स्पेशल पासेस थे वो नहीं कबूल होंगे, और अब बॉर्डर पर मज़ीद सख्ती की जाएगी। तो ये एक इंडिया सामने आया है। अच्छा जी, स्टॉक एक्सचेंज की बात के बाद मैं आपको बताऊं कि जी 9 मई के मुल्ज़मान के हवाले से मैंने आपको बताया था वो बड़ा रिलीफ सामने आ रहा है। और आज 9 मई के हवाले से, आज बल्कि फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के 6 रुकनी बेंच में एक समाअत हुई, और उस समाअत के दौरान ही इंकशाफात हुए। उस समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल ने बताया कि फ़ैसले महफूज कर लिए गए हैं, और जो महफूज फ़ैसले किए गए उसके मुताबिक 15 से 20 मुल्ज़मान को रिहा कर दिया जाएगा। उनका कहना था कि कुछ मुल्ज़मान को सबूत की अदम फरहमी की बुनियाद पर रिहा किया जाएगा, और कुछ की कम सज़ा की वजह से उनकी आर्मी चीफ़ खुद जो है ना, आर्मी चीफ़ लेफ्टिनेंट जनरल बल्कि फुल जनरल जनाब आसिम मुनीर साहब उनको माफ़ करेंगे, और जो उनकी सज़ा को ख़त्म कर देंगे, उनको रिलीफ दे देंगे, और उनको 15 से 20 लोगों को रिहा कर दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में कहा है कि जी इनको ईद से कबल रिहा कर दिया जाए। ताहम अटॉर्नी जनरल का ये कहना है कि जो इनकी रिहाई होगी उसके लिए 3 मराहल से गुजरना होगा। पहला मरहला ये है
کہ ان کے جو محفوظ فیصلے ہیں عدالتوں کے ان کی اجازت مل جائے، اور سپریم کورٹ نے ان کو فیصلے سنانے سے روک رکھا ہے۔ یاد رہے کہ آپ کو یہ سپریم کورٹ کی طرف سے رکاوٹ ہے فوجی عدالتوں پر کہ وہ 9 مئی کے ملزمان کے حوالے سے فیصلہ نہیں سنا سکتے۔ کچھ فیصلے محفوظ بھی ہیں لیکن وہ سنا نہیں پا رہے، تو اس کی وجہ یہی ہے کہ سپریم کورٹ کی رکاوٹ ہے۔ تو آج اٹارنی جنرل نے سپریم کورٹ سے استدعا کی کہ اجازت دی جائے تاکہ ہم فیصلے سنائیں۔ پہلا فیصلہ سنایا جائے گا، پہلا مرحلہ یہ ہوگا، فیصلہ سنایا جائے گا۔ دوسرا مرحلہ یہ ہوگا کہ آرمی چیف اس کی تصدیق کریں گے، اور تیسرا مرحلہ ہوگا کہ ان کی سزا میں تخفیف کر کے ان کو رہا کیا جائے گا۔ تو اس پر اعتزاز احسن نے، جو کہ وکیل ہیں ان فیملیز کے، انہوں نے کہا کہ یہ بڑی افسوسناک بات ہے، آرمی چیف کیسے معاف کریں گے، وہ تو سننے والی فوجی عدالت کا حصہ بھی نہیں ہوتے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ ان تک بات کیوں آئے گی۔ تو اس پر اٹارنی جنرل نے کہا کہ یہ آرمی ایکٹ کے تحت پابندی ہے کہ آرمی چیف اس چیز کا فیصلہ کریں، اور ہر جو فیصلہ ملٹری کورٹ کا آتا ہے اس کی توثیق آرمی چیف کرتے ہیں، تو یہ توثیق ضروری ہے، اور اس کے بعد ریلیف بھی مہیا کیا جائے گا۔ تو لگ رہا ہے کہ 9 مئی کے ملزمان کے حوالے سے کچھ ریلیف کی خبر آ رہی ہے، اور یہ بہت جلد شاید عید سے قبل ملزمان کو رہائی مل جائے گی، 15 سے 20 ملزمان کی۔ باقی کل آپ کو پتہ ہے کہ 105 ایسے مقدمات ہیں فوجی عدالتوں میں ہیں۔ اس پہ بہت جھگڑا بھی چلتا رہا۔ پہلے سپریم کورٹ نے قرار دیا تھا کہ فوجی عدالتیں کالعدم قرار دے دی تھیں، لیکن اس کے بعد ایک 6 رکنی بینچ نے اس فیصلے کو سٹے کر دیا تھا، اور اب وہ سماعت جاری ہے۔ البتہ فوجی عدالتوں کو فیصلہ سنانے سے روک دیا گیا تھا، تو اب یہ ایک ریلیف کی خبر آئی ہے جو کہ ایک اچھی خبر سمجھی جا رہی ہے۔ سب سے آخری اور دلچسپ خبر جناب، آپ کو یہ بتائیں کہ پاکستان میں اب برازیل کی گائے آئے گی، اور آسٹریلین گائے تو آپ سب نے دیکھی ہوئی ہے، بڑا اچھا دودھ دیتی ہے، 10 کلو سے 20 کلو تک، 30 کلو تک بھی جاتی ہیں، ایک ریکارڈ میں دیکھ رہا تھا کچھ دن قبل۔ تو اب برازیل کی گائے آ کے کوئی تبدیلی لائے گی۔ اس سے پہلے عمران خان صاحب نے، آپ کو پتہ ہے، گزشتہ سے پیوستہ سال کہا تھا کہ چین کی گائے جو ہے وہ اتنا زبردست دودھ دیتی ہے اور پاکستان کی گائے اچھا دودھ نہیں دیتی۔ تو اب جو ہے اس حوالے سے SIFC کے پلیٹ فارم پہ، جو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل ہے، وہ ایک کمپریہنسو پالیسی بنا رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہے، ایگریکلچر کو بہتر کرنا ہے، لائف سٹاک کو بہتر کرنا ہے، یعنی مال مویشی، تاکہ فوڈ سیکیورٹی بہتر ہو۔ تو فون گرو جو فوجی ہی کمپنی ہے، اس کے تحت برازیل سے مویشی امپورٹ کیے جا رہے ہیں، اور پہلی کھیپ جو ہے وہ 28 مارچ کو پاکستان پہنچے گی ایک خصوصی پرواز کے ذریعے، اور اس کو جناب وہ فارم ہاؤس لایا جائے گا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کون سے فارم ہاؤس لایا جائے گا جی۔ SIFC کے تحت یہ ہو رہا ہے۔ برازیل سے اعلیٰ نسل کی مویشی کی درآمد ہو رہی ہے، اور گرین پاکستان انیشیٹو جو اس کے انڈر ہے، جو زراعت کے متعلق ہے، دوسرا زرعی انقلاب لانے کے حوالے سے جو کاوش ہے، اس کے تحت ہے، اور اس کے تحت وہ برازیل سے مویشیوں کی کھیپ ایئر کارگو کے ذریعے آ رہی ہے 28 مارچ کو، اور سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ سے اترے گی۔ اسے پیروال ماڈل فارم پنجاب لے جایا جائے گا۔ 9 نسلوں کے معاہدے کے تحت جو ہے پاکستان 9 نسلوں کے برازیلی مویشی پاکستان درآمد کرے گا۔ مویشی سے مراد عام طور پہ گائے ہی ہوتی ہے، جو بھینس ہوتی ہے اس کے لیے بھینس کہتے ہیں، حالانکہ مویشی ایک کیٹل کی ایک ٹرم ہے جو کہ باقی میرے خیال میں براڈر بھی یوز ہو سکتی ہے، لیکن یہ میرے خیال سے زیادہ تر گائے ہی مراد ہے۔ اور گائے کے حوالے سے برازیلی سفیر جو ہیں اولینتھو ویرا نے کہا ہے کہ برازیل اور پاکستان کے درمیان 2 طرفہ تجارت کی بہترین صلاحیت موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ 1950 میں پاکستان سے سندھی جو گائے ہے، ریڈ سندھی نسل کی گائے مویشی جو ہے 1950 میں برازیل لے کے گئے تھے، آج بھی ان کو محفوظ کیا گیا ہے۔ تو جو برازیل سے پاکستان میں 9 نسلوں کی منگوائی جا رہے ہیں مویشی، ان میں جناب نیلوری، ریڈسن، سندھی، گزیرہ، براہمن، ایگسن اور دیگر نسلوں کے مویشی جو ہے وہ شامل ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی تقدیر کو مویشی کیسے بدلتے ہیں۔ بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ فوڈ سیکیورٹی کے حوالے سے جتنے میز لیے جائیں کم ہیں، پاکستان اس پہ کوششیں کرے۔ میں نے اس سے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کے باسمتی چاول نے انڈیا کو پچھاڑا ہے انٹرنیشنل ٹریڈ میں گزشتہ ماہ میں، اور اس کی وجہ انڈیا نے ٹریڈ پرائس اس کی زیادہ بڑھا دی تھی، فی ٹن $110 سے اوپر کر دی تھی، اور پاکستان نے قیمت کم رکھی ہوئی تھی۔ تو باسمتی کے میدان میں بھی پاکستان آگے گیا ہے۔ زرعی انقلاب پاکستان کی ضرورت ہے۔ اس دفعہ کپاس کی بھی پیداوار زیادہ اچھی ہوئی تھی، سپورٹ پرائز بھی گورنمنٹ دے رہی ہے، تو کسانوں کو فائدہ ہو رہا ہے، اور صرف کسانوں کو نہیں، بڑے لارج سیکٹر کے جو فارم ہاؤسز ہیں، جو بڑی کارپوریٹ فارمنگ ہے، اس کو بھی پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ اس میں ظاہر ہے کچھ کمپنیز آرمی کی ملکیت بھی ہیں، تو پرائیویٹ سطح پہ بھی ہیں، جہانگیر ترین صاحب کے بھی فارمز ہیں، باقی لوگوں کے بھی ہیں۔ تو جتنا کام کیا جائے اس پہ کم ہے۔ پاکستان میں ایک زرعی انقلاب کی ضرورت ہے، پاکستان کی معیشت کا دار و مدار زراعت پہ ہے، تو پاکستان میں
کچھ عرصے سے یہ نگلیکٹڈ تھا ایریا، اب جو ہے اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے پلیٹ فارم سے گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت اب اس چیز کو توجہ دی جا رہی ہے۔ فصلوں کی بہتری کے لیے بھی کوششیں کی جا رہی ہیں، اس کے لیے اسپیشل کہ جی اے آئی کو یوز کر کے کہ فصل میں کہاں کیڑا لگ رہا ہے، کہاں پانی کی کمی ہے، اس چیز کو کور کیا جائے گا، تو اس میں پیداوار میں بہتری آئے گی۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ کتنے سالوں میں پیش رفت ہوتی ہے، لیکن ایک اچھی پیش رفت ہے کہ پاکستان میں کم از کم اس چیز کو توجہ دی جا رہی ہے۔ پوری دنیا اس پہ اب غور کر رہی ہے، چائنا میں، باقی جگہوں پہ سائنٹیفک ریسرچ ہو رہی ہے کہ اچھی نسل کے مویشی رکھے جائیں، اچھی نسل کی فصل ہو جس سے جینیٹک ماڈیفیکیشن سے بھی ہو، جس سے بیج ایسا ہو کہ جو زیادہ پیداوار دے تاکہ فوڈ سیکیورٹی بہتر ہو اور پاکستان کی معیشت بھی بہتر ہو، کیونکہ ایکسپورٹ بھی بہت زیادہ چیزیں کی جائیں گی۔ تو اب تک کے لیے جناب اتنا ہی، دیکھتے رہیے آج کا سچ۔